Sarzemin asmaz. Öz bahral zizin samimi çitimi okur yitak karvan dutuk taşkil. Yani malana Sadudin sahib, tu malana Ahrar sahib. Banagam kes yetet bunkeras horticulture daftar çu. Nart bachus pet. Tethi log at taşkil. İçi jagmohan te zikir kormut. Or Allah taala sin fazlu karma sahib çi. Şüphem ki sarzemin asmaz idgah asmaz. Sas bajan. Naujwanan te buzargan pet mushtamili karvan bunkeras farokash. İçi Allah taala sin fazlu. Falillahil hamd. Or timan sainan buzargan his. جانفشینی تی تیم قربانی گسن اس نظر انداز کرن کی تحریک اسلامی اس چھ یت کے مسائل اور اس چھ ویسا تیمن مسائل حل اسلام مطابق تحریک اسلامی اس چھ اکھ مسئلہ بروٹھ کی سو چھ سارنی لوکل ہن یت مسئلہ سو گو مسئلہ کشمیر یہ گو حوالہ 1947 ہس مز اس تحریک اسلامی اس بنیمس اور تحریک اسلامی روز برابر 47 پٹھ ہوستان یہ مسئلہ ابارا یہ مسئلہ ابورس او تائیں تھی 1947 ہس مز داو یاد تو 1947 شیتس مز کور اس عظیم شان کانفرنس سیرت کانفرنس یت مز عالمی اسلام طرف مختلف لحاظ لیڈران کرامو تشریف اوسمت امام کعبہ اس تشریف فرما سب دیم یت بکس ہائی کورٹ کمپلیکس سری نگر اس مز گول باغ اس تت ونا تتی سپود یہ پروگرام اور لچ بد لوک اس اور تت مز اس آیت اللہ خمینی اس تم سات ایران یاز مذہبی رہنما اور تس نمائند تس بنی صدر اس تم وقت تتک صدر اور تس نمائند تس یت پٹ کویت طرف اس باقی ممالکن ہند طرف اس یازی مدینہ طیبہ کی جا امی مسجد نبوی کو اس یس امام یازی مؤذن اس قاری خلیل ستائے اس بیت اس کیتن مختلف تنظیمن ہند اور مختلف ممالک کر سفرا یوت آمد تم سات دانشور حضرات کی آمد جماعت اسلامی ہند طرف تک اس کی آمد مولانا عبدالعزیز صاحب اس اور باقی انسان باقی تم ذمہ دار اس تم سات تشریف فرمائیے کہ اور آخرس پہ کور تم سات لچھ بدن انسان ہند تک مجمع اس مز ز قرار داد گئے پاس اخ قرار داد گئے مسئلہ کشمیر اس متعلق دا قرار داد گئے مسئلہ فلسطین اس تم لوگ یہ پیوم امسا بارن کینچن لوکن سے شاید غلط فہمی کہ تحریک اسلامی کیا سچ مسئلہ کشمیر شاید فراموش گئی یہ چھ تحریک اسلامی یہ مسئلہ کشمیر زندہ تھو نہ تے یہ کرتا ہے کنوشت بازیب تو یہ 65 میں اکاڑ کر دفنائے ہو تم ساتھ کن تمن حکمرانن یم پنس جلالس مز تمن مقابل کرنے خاطر درائے تم ساتھ تحریک اسلامی مولانا حکیم غلام نبی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ اس تم ساتھ مرزا محمد افضل بیگ صاحب اس مقابل کران دیوسرس مز اور محترم محمد اشرف سہرائی صاحب اس شیخ محمد عبداللہ اس مقابل کران مرحوم شیخ صاحب اس مقابل سہ کران گاندربلس مز اور تم ساتھ یہ ون کہ یہ موسم کر وہر وی یہ ہسا ون یہ سہرا نوردی کر اس درب دری کر اس اس دمو مسئلہ کشمیر دفنا ان کے یس جماعت اسلامی امیر چھو کیا امیر محترم یہ تک بوکنس صدارت کرا اگر تم امیر محترم سین تم بوچھو تو یم بوجرس اند خاطر بناون اس آمد کے لیے جیل اس اس توت گسا تت اس گوڑیوک چیز آسا کہ یم ہسا چھ یم ہسا سیشنسٹ یم چھ دپا کشیر ہسا چھ مترازے اور یا سا گچھ ہندوستان نشانی یم اس ساس بجو لوکو بلکہ اخ لاکھ لوک یت شہید گئے تمن مز اس 1500 ارکان اس سین کل کشیر مز 1500 مز تہ گئے لگ بھگ 500 سن ارکان یعنی تریم ہز ارکان دیت تم سات تہ راہ حقس مز گو قربان تو کیا ونا پنس تمس امیر تحصیل اس یس از امیر ضلع اس تکیا سوئی تحصیل چھ از ضلع محترم نذیر احمد رینا علیہ رحم اس نذیر احمد نائک صاحب اس تو کیا چھ ونا محترم غلام رسول نائک صاحب اس یس پانشیت بور بڑو اس اور یمس پتا اس کہ آج یم بشہید کر یم تیاری اس کال پٹھے تھا تو کیا محترم غلام رسول ملک اس ونا شال لٹکس تو کیا عبدالغنی لون صاحب اس ونا حاجی عبدالغنی لون صاحب اس رے کاپرم کس تو کیا عبدالرحیم میر صاحب اس ونا تو کیا غلام محمد میر ماسٹر جی اس ونا تو کیا محمد یوسف ملک صاحب شوپین کس ونا تو کیا عبدالحمید صاحب بیاکھ اخ جوان یت یم نن آئے اور رات سن تنہائی مز آئے شہید کرنے عبدالرحیم میر چھ
میمندر کن پرشو میمندر کس بشس پر شہید یوا کر اور نارے تکبیر چھ تمام لوگ رات کیت بوزن تحریک اسلامی چھن تحریک اسلامی چھن تہندی طرف تہ دیو اس کریڈٹ اس گس کریڈٹ حضرت اللہ جل شان ہو دیو تحریک اسلامی کا گھرانہ چھ یت تکلیف ووت مت تحریک اسلامی کن افرادن ہدر شانن پر تلو قمیض تھوت اور تہ گھو دور صحاب یاد تہ کمو انٹرگیشن سینٹر مز چھ بزرگ تہ سن جوان تہ گزرے ساس بد تحریک اسلامی اخ تیار کرم فصل آئی یت ٹکن اور سچوٹ تم سات ہندوستان ہندوستانی ملٹری یس پہ شاک گوک تحریک اسلامی جوان دل خصوص آئے شہید کر شپینس مز کتیا کرکٹ گندن وال معصوم بچہ آئے شہید کر آسیا تو نیلا فرن معاملے بروٹ کن چھو یہ کیا سپود اتھ کیا چھ محرک اتھ چھ محرک یہ مسئلہ کشمیر نتہ کیا چھ لڑائی کس اس ہندوستان سی لڑائی چھ کی تحریک اسلامی چھ اتھ مسئلس ہمیشہ پر متنازع ونا آج تہ چھس متنازع ونا اور تہ چھ یقین انشاء اللہ العزیز تحریک اسلامی یمن ات خونس سی اور یمن قربانیوں سی کان غداری کر لکھے اور نہ جی کس غداری کر ویسان کہ کشیر گس آزاد گسے اور اس ویسان کشیر ہند اسلامی کریکٹر گس تم سات کشیر ہند بحال آسن اس چھ کشیر کانس سیکولرسٹس کانس سوشلسٹس حوال کرن خاطر تیار کی یہ سو قربانی دیت کروا اس یہ پیروار حوال کومنسٹن تو سوشلسٹن اس نشہ سا لادینیت اور تم چھ لادینیت کلم بردار چاہے تہ نا کوتا آسہ تم ستن کا قبیلس سی سن تعلق تھا اور تم ستن تس ناوس ستن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ناو تہ جڑت تم سیت ووت تہ کینہ یت موقع پہ چھس بہ یہ چیز تہ ونا کہ تحریک آزادی ہند خاطر یس جدوجہد سپدا یس قومی سطرس پہ سپدا یت من مختلف پارٹیز یہ کیا قبرستان خاموشی کیا ہندوستان پید کر بالخصوص یہ کس حکومت تم کیا سیفٹی ایکٹن پہ سیفٹی ایکٹ لاگا میرے اوتر اسلام آباد کس اجتماع مز آخر کار تہ چھنا ضمیر کہ اکس شخص کور کینسر اور تہندس عدالت بروٹ کن مسلے یہ اور تہن تم پہ سن شخص یل ترا کی کال چوس اخ پی ایس اے لاگا صبح چوس بیا پی ایس اے لاگا محترم غلام نبی سمجھی صبس محترم شبیر احمد شاہ صبس کیا خطا یا یہ خطا سوز دپا یہ تحریک حریت چھ آزادی پسند قیادت یس یہ گس متحد گھن کیا اتحاد چھو تو یوتا کھڑا کہ جیلن مز سڑوس اور جیلن مز مار سنو رہزنان ایمان سنو قاتلان انسان کل اس لہو کا حساب دو گے سوال ہوگا جواب دو گے وہاں پہ فرد عمل رکھو گے پریت عمل سے ریکارڈ گا اور خدا اس کے جواب دیو پگا روز ماشر تہ پنس پانس مسلمان چھو ونان تہ درگہ گریز چھو بنے مت گوڑ کیا ونو تہ درگہ گریز چھو کن تہ کن بی کن درگاہ ہند یہ پوزا کرن ول یسان کہ یم قیدی یم چھ اور جیلن مز یا زیادتی تمن سیت یوان کرن قیدی گچھن تمام سی ایس سی قیدی گچھن رہا کرن تمن چھن کا خطا تحریک اسلامی چھ یس جینوسائیڈ یت شروع کرن شامت نوجوان قتل کرن زاہد فاروق وامی فاروق اور یتھے پر یتت کان لڑکا ویسان چھو بس گچھ نار دن گول چھس آسان پتے بس گچھ کنہ پھول تلن اور تہ چھو آسان جیل واتن یہ حکمرانی ونان اتھ پہ چھو تہ نازان رود سوال شپین کے حوالے یہ تہ کرا چھو شپین معاملات یم چھو تہ چھو شپین معاملات چھو تہ شپین کے چھو انتقام ہوا یمو کور ایجٹیشن تہ خلاف اد کیا کر شپین سے حق چھو واتا یہ تہ قتل چھ گومت یہ تہ اسوت ریزی گمت اور تا دیو نہ تہ حساب تہ حکمران چھو قبرستان خاموشی گھس نا ادا یہ پد کی یہ غلط فہمی تھی ہندوستان برطانیہ تسو ہندوستان مز یہ مگر بلاخر پیو برطانیہ ہندوستان مز نیا
بس وقتی یه چیز تو اون توی دست خدمت اسم آرز کارم یه چیز عدلیه تی گشی نوٹس دیم تیم اون چیز اشون عدلیه هست کیا ایشون یه چیز وقار بحال ایوان کارم تیم کیا جا آرڈر کارا اور تیم اون آرڈر کیا ایشون ایمپلیمنٹ کارا یه چیز سیل بنامت human rights violation سیل اور سچ بنامت حکومت نی مگر تیم تیش داد داد گداد دیوا دپا ایسا سچ آرڈر کارا مگر ایمپلیمنٹ ایشون گاس اچھ تمام لوکن منا اچھ دپا کی یم اکوبت خان کریو یم انٹراغیشن سینٹرز کریو بند اچھ ونا کی یتیس تو پوجی چھاونی چھو کشیر بنامت یہ پوجی چھاونی فوج نیرن وائن وصلے چھو وائن کتا چھو فوجس مقابل گسا تحریک اسلامی چھ ویسا کی کشیر ہن مسل گسی پورا من طور حال گسو یات مرحلس پر تحریک اسلامی خادم آسنی کھیسیت چھو ویسا یہ کت عرض کرنے چھ ہندو پاک دوستی ویسا یمن دون ہمساین خاندان اچ تقسیم اور یو اور ایسے سے رشت پان میں یہ اس کنی ملک راستان یہ تو ہندو ہے تو مسلمان اس تو چھن وپر کے پان میں زانا دوستی گس گسیں مگر اس چھ گسا ہند پاک وزرائے خارجہ وزرائے یا سیکٹری خارجہ کرن پان میں ملاقات یا وزرائے اعظم کرن پان میں ملاقات یا صدور تکرتن پگا ملاقات یا بازت بدلت کیا کرتن ملاقات تم کرن مگر یست ڈائلاگ آس یست کت بات آس سا گس کشمیر سینٹرڈ آس تات منز گس مسئلے کشمیر ابارنے اور مسئلے کشمیر گسی پر امن طریقہ حل کرنے کوشش کرن اس نش اقوام متحد چ قرارداد یم ہندوستان تہ قبول کرمس پاکستان تہ قبول کرمس اور ہندوستان چھ وعدہ کورمت استسواب رائے ہندوستان عملائن تم اور اگر کن وجہ کی یم عملاون خاطر تیار چن تحریک اسلامی چھ بیاکھ پروپوزل تہ دیوان یمن ولیو ہندوستان تہ یین پاکستان تہ یین کشیر ہند جائز نمائند یم کشیر ہند لوگ دپان چھ کشیر چھ متنازع اور یہ گس حل گس لوکن ہندن اربانوں مطابق اور سر لیڈرشپ یہ اور یس دنونی فریقن قابل قبول حال آس سی حال کڑو اور امی خاطر تحریک اسلامی ونکس ہندوستانس تاکستانس تشرین دعوت دا اللہ تعالیٰ کر اس سارے لوکن ہندس حالس پہ رحم ملت اسلامی کشمیرس پہ رحم پروردگار کرن اس آزادی ہند نعمت عطا اسلام بنائن سانہ خاطر پروردگار اسلام گو سانہ خاطر صحیح معنی من سو رہنما دین بن یت پہ عمل کرو و صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین وسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.